जादू करवाने वाले बार बार जादू करवाते हैं। अगर इसको सही मानों में किया जाए तो उस जादूगर का अमल आप सलब कर सकते हैं। इस अमल की ताकत बहुत ज्यादा है। हर किस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हर वो बंदा जिसके ऊपर जादू हो जाए यकीनन वो बहुत परेशान होता है। और बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि वो जादू के एक हिस्से से निकलता है तो जादू के दूसरे हिस्से में चला जाता है। बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि वो एक मुआलिज से इलाज करवाता है, वो मुआलिज उस मुआलिज के इलाज से फ़ायदा नहीं होता तो दूसरे आमिल या मुआलिज के पास चला जाता है। इस तरह उसकी ज़िंदगी जादू के इलाज के अंदर गुजर जाती है। जादू अपने पर खोलता रहता है और उसको अपने एक मखसूस कुएं के अंदर, मखसूस ज़ैचे के अंदर और मखसूस दायरे के अंदर बंद करके रख देता है। बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि जादू करवाने वाले बार बार जादू करवाते हैं और बाज़ दफ़ा यूँ भी होता है कि जादूगर से किसी की दुश्मनी पड़ी हुई होती है और वो जादूगर जो है ख़ुद ही उस शख्स के ऊपर अपने टारगेट को बार बार जो है टच करने की कोशिश करता है रहता है। ये वो तमाम सूरतें हैं जिनका इलाज एक ही अंदाज में, एक ही तरीके में, बहुत आसान अंदाज में आपको बतलाऊँगा, आप आसानी के साथ कर सकते हैं। याद रखिएगा कि अगर बार बार जादू होता है, जादू करवाने वाले आपके कोई जानने वाले हैं या अनजान हैं, या जादूगर जो है वो आपका जानने वाला है या कोई अनजान है, जो भी है, याद रखिएगा इस अमल की वजह से उसको ऐसा सबक मिलेगा कि आइंदा के लिए वो सिर्फ आपको तंग नहीं कर सकेगा बल्कि किसी इंसान को भी वो तंग नहीं कर सकेगा। ये अमल ऐसा है कि अगर इसको सही मानों में किया जाए तो उस जादूगर का अमल आप सलब कर सकते हैं। उस जादूगर के पास अमल नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी। इस अमल की ताकत बहुत ज़्यादा है। रूहानी चीज़ों की रूहानी ताकत जो होती है ये शैतानी ताकतों पर गालिब होती है। शैतानी शक्तियाँ जो होती हैं इसके सामने मरऊब होती हैं और अपना मुकदमा हार जाती हैं। अपना जो है सब कुछ इसके सामने उसको जलता हुआ नज़र आता है। जादू अगर आपके ऊपर हो रहा है, आपकी प्रॉपर्टी के ऊपर हो रहा है, आपके घर के ऊपर हो रहा है, आपके रिश्ते नातों के ऊपर हो रहा है, बंदिश हो रही है, जो भी मामला है, उन तमाम सूरतों में ये अमल बहुत ज़बरदस्त किस्म का है। यानी सिर्फ आप बार बार होने वाले जादू के हमलों से महफूज नहीं होंगे बल्कि आप जादूगर से भी महफूज रह जाएंगे, जादू कराने वालों से भी महफूज रहेंगे और साथ में जिस बंदा जो आपके ऊपर बार बार अटैक हो रहे हैं उनसे भी आप महफूज हो जाएंगे। चौथा फ़ायदा जो है वो ये है कि अगर आप सही मानों में, सही लगन के साथ, सही जद्दोजहद के साथ, सही इखलास के साथ इस अमल को करते हैं, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह उस जादूगर के पास जो शक्ति है, जिस शक्ति के ज़रिए वो आपको तंग कर रहा है, वो शक्ति, वो ताकत, वो क़ुव्वत उसके पास नहीं रहेगी। ये अमल इंतहाई मुअस्सर और इंतहाई जानदार किस्म का अमल है। अब चलते हैं उस अमल की जानिब, आखिर वो अमल कौन सा है। वो अमल इस अमल से पहले यहाँ एक बात ज़रूरी है, वो ये है कि इस अमल को करने के लिए कम अज़ कम इंसान का सोमो सलात का पाबंद होना ज़रूरी है। अगर आप पहले से सलाम व सलात के पाबंद नहीं है, नमाज की पाबंदी नहीं करते, तो याद रखिएगा ये अमल आपको नुकसानदेह आपके लिए बन सकता है। आप अगर पहले नहीं करते तो अभी से आप नमाज की पाबंदी करना शुरू कर दें। यहाँ एक छोटी सी और बात भी मेंशन करता चलूँ कि बाज़ लोगों के पास पढ़ाई का वक़्त नहीं होता, वो खुद पढ़ नहीं सकते, खुद उनके पास इतना टाइम नहीं होता या इतना जिगर नहीं होता कि इसको ताकत समझ लें, या इतना ये नहीं है कि वो इसको खुद ही अपना मैनेज कर सकें। तो उनके लिए उनकी खिदमत में ये है कि आप किसी बेहतरीन मुआलिज के साथ रब्ता कर लें, या आप हमारा जादू शिकन तेल मंगवा लें। हमारे मुख्तलिफ कोर्सेज़ हैं, वो कोर्स भी मंगवा सकते हैं, इंशाअल्लाह उससे भी भरपूर फ़ायदा होगा। तो अगर आप खुद पढ़ना चाहते हैं,
سب سے پہلے آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کے کرنے کا جو عمل ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوشش کریں، اگر روزے رکھ سکتے ہیں تو بہت بہتر ہے۔ جن دنوں میں یہ ویڈیو ریکارڈ کی جا رہی ہے، اب سردیوں کے دن ہیں، ان ایام میں روزے رکھنا کوئی بڑی مشکل بات بھی نہیں ہے، تو آپ کوشش کریں روزہ رکھ لیں۔ اور روزے کا ابتدائی دن جمعرات کا یا پیر کا ہو تو سب سے بہتر ہے، نہیں تو کسی بھی دن رکھ لیں، کوئی ممانعت نہیں ہے، برابر ثواب ہے۔ آپ جو ہے اس کے بعد آپ نے کوشش کرنا ہے، اس عمل کے 3 روز ہیں، آپ عمل سے پہلے بھی رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں، اس عمل کو کلیئر کر کے بعد میں ادا کرنا چاہیں بعد میں بھی رکھ سکتے ہیں، درمیان میں اگر رکھنا چاہیں درمیان میں بھی رکھ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے، بس یہ ہے، ضروری یہ ہے کہ آپ نے روزے رکھنے ہیں اس عمل کے لیے۔ اور تیسرے نمبر پہ آپ کا جو آپ نے پڑھائی کرنی ہے وہ یہ ہے، آپ نے سورت کہف کو پڑھنا ہے، اور سورت کہف کو اس نیت کے ساتھ، اس ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آپ کے سامنے ایک پانی کی بوتل پڑی ہوئی ہونی چاہیے، اور آپ کے سامنے کچھ سرسوں کے دانے بھی پڑے ہوئے ہونے چاہیے۔ آپ نے سورت کہف جب مکمل کر لینی ہے، سورت کہف کے بعد آپ نے سلام علی ابراہیم، اس سلام علی ابراہیم کو آپ نے 1100 کے عدد کے مطابق پڑھنا ہے، 1100 کا عدد پورا کرنا ہے۔ اب پانی کے اوپر دم کر لینا ہے، اور یہ کسی بھی ٹائم، کوئی ٹائم شرط نہیں ہے، یہ ایسا عمل ہے جس میں ٹائم کی شرط بھی نہیں ہے، کسی بھی ٹائم آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ پانی کے اوپر دم کر گئے اور سرسوں کے دانوں کے اوپر بھی دم کر لیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس پانی کو ہر نماز کے ساتھ پینا ہے، اور ہر نماز کے ساتھ پیتے ہوئے 7 سلام، سلام قولا من رب الرحیم، سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی ابراہیم، سلام علی الیاسین، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ ان 7 سلاموں کو پانی پیتے ہوئے آپ نے پانی سے پہلے یا بعد میں 3 مرتبہ ان 7 سلام کو پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب 24 گھنٹے گزر جائیں آپ کے گزشتہ عمل جو آپ نے پانی اور سرسوں کے اوپر کیا تھا، اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب 24 گھنٹے گزر جائیں، اب آپ نے یہاں سورت کہف کی بجائے سورت مزمل کو لے آنا ہے۔ سورت مزمل کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب 7 سلام جو سلام علی ابراہیم جو تھا، اس کی مقدار بھی آپ نے 313 پہ لے کر آنی ہے۔ اس کو بھی اسی ترتیب سے، اسی پانی کے اوپر، اسی سرسوں کے اوپر دم کرنا ہے۔ اب سرسوں کو فی الحال آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ تیسرا دن جب آئے گا، تیسرے دن آپ نے 24 گھنٹے جب گزریں گے، آپ نے اس ترتیب میں یہ کرنا ہے، اب یہاں سورت کاف بھی نہیں رکھنی ہے، سورت مزمل بھی نہیں رکھنی، یہاں اب آپ نے سورت الرحمن رکھنی ہے، اور سورت رحمان کے ساتھ آپ نے سلام علی نوح فی العالمین، پہلے ابراہیم رکھا تھا، اب سلام علی نوح فی العالمین، اس کا عدد آپ نے 101 مرتبہ رکھنا ہے اور پانی کے اوپر دم کر لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، پانی کو اسی ترتیب کے ساتھ پینا ہے، اسی انداز کے ساتھ پینا ہے۔ تیسرے دن کے بعد اب سرسوں کو آپ جہاں سوتے ہیں بیڈ وغیرہ پہ، اس کے نیچے کچھ ذرات اس سرسوں کے جو ہیں دانے بکھیر دینے ہیں، اور آپ نے شروع کر دینا۔ اور جو گھر کی مین انٹریس ہے یا آپ کا روم ہے تو اس کی جو انٹریس ہے، اس کے اندر بھی تھوڑے سے کچھ دانے سرسوں کے ڈال دینے چاہیے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے، چوتھا دن جو ہوگا، اب آپ چوتھے دن میں آپ نے سورت کاف، سورت مزمل، سورت رحمان ان کو چھوڑ کے چوتھے دن آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ 33 آیات منزل کا کرنا ہے، اور اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ 7 سلاموں کو 72 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے یہی ترتیب جو ہے 21 دن تک جاری رکھنی ہے، اور اس میں آپ نے نیت یہ کرنی ہے، آپ روزانہ کی بنیاد پر جب آپ عمل کر رہے ہوں گے تو اس عمل کے میں آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ اس عمل کی برکت سے جو کوئی جادو کے اثرات ہیں وہ بھی نکل جائیں، میرے گھر میں ہیں، میری باڈی میں ہیں، جہاں کہیں بھی ہیں وہ نکل جائیں۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جادو جو ہے، جو جادوگر کر رہا ہے، اس عمل کی بدولت اس کے شر سے میں محفوظ ہو جاؤں۔ آپ اس نیت کے ساتھ، اس انداز کے ساتھ جب آپ اس عمل کو کریں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ 21 دن میں ایک بہت بڑا ایسا مارکہ فتح کر لیں گے جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ آپ جو ہے ہمیشہ کے لیے جادو اور جادوئی طاقتوں
اور جادو کے اور جادوگر کے شر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ اور معمور رہ جائیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔